الرحمن الرحيم قل الله أحد فما لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ننی سی پری کی ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں, جس ویڈیو میں وہ چھوٹی سی بچی تلاوت کر رہی ہے, انتہائی خوبصورت انداز میں تلاوت کرتی ہے اور پھر مسکراتی ہے. آپ دوست اس ویڈیو میں یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم لك يوم الدين ياك نعبد ياك نستعين نستغين صراط الذين أنعمت غير مغضوب ولا ضالين آمين قل أعوذ بالناس ملك الناس لنف من شر الساسق نفس الذي میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے بعد آگے ضرور شیئر کریں اور اپنے بچوں کو ایسی ویڈیو ضرور دکھایا کریں تاکہ وہ بھی یہ دیکھ سکیں اور ان کے اندر بھی قرآن پاک پڑھنے کا شوق پیدا ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ